बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 19 अक्टूबर 2025 इतवार का दिन पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक जानिब तो सीज़ फायर की खबरें सामने आ रही हैं और कतरी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से स्टेटमेंट आई कि दोनों फ्रीकैन जो हैं वो जंग बंदी करने पर रद्दामंद हो गए हैं, यानी कि पाक अफगान जंग जो है उस पर सीज़ फायर हो गया है, जंग बंदी हो चुकी है। लेकिन हमेशा से आपने देखा कि तालिबान सीज़ फायर करके तोड़ते भी हैं, हमले भी होते हैं। सबसे बड़ा और अहम सवाल यह है कि क्या टीटीपी पाकिस्तान पर अब हमले करेगी, और अगर ये हमले नहीं होते तो फिर उस सारी सिचुएशन के बाद जाहिर जंगबंदी तो होगी, और अगर अटैक होता है तो फिर पाकिस्तान उसको रिटेलिएट करेगा काबुल पर हमला करके, तो फिर एक नई जंग का आगाज हो सकता है। लेकिन उस सारी सिचुएशन में मैं जो आपको खबर देना चाहता हूं कि अब तालिबान की हिम्मत जवाब दे गई है, तालिबान की हिम्मत टूट गई है और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है अफगानिस्तान से। वो सारी डिटेल्स तो एक एक करके आपके सामने रखनी ही रखनी है। और काबुल पर पाकिस्तानी झंडा लगने की इतलात है। ये क्या तफसीलात आ रही है, ये क्या खबर है कि काबुल पर एक बार फिर से पाकिस्तानी झंडा जो है वो लग चुका है, लहरा रहा है और पाकिस्तान जीत चुका है। दूसरी बड़ी जंग पाकिस्तान ने अपने नाम कर ली है। इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात आपको बतानी है, अफगानी मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब भारतीय फौजें बॉर्डर्स पर रवाना और बॉर्डर्स पर मुतहरिक हो गई, और किसी भी वक्त मोदी सरकार अपनी फौजों को ऑर्डर देने जा रही है कि वो पाकिस्तान पर चढ़ दौड़े। और भारतीय फौजें बॉर्डर्स पर क्यों मुतहरिक हुई हैं, और तालिबान की शिकस्त के बाद इस वक्त पूरे के पूरे मीडिया पर, भारतीय मीडिया के ऊपर जो है वो सफ़े मातम क्यों बिछा हुआ है, इस हवाले से सारी तफसीलात आपको बतानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर दबाएं और पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट सेक्शन में करें। अब मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं कि जनाब रात को ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के हवाले से कतर की जो फॉरेन अफेयर्स है उनकी जानिब से एक जॉइंट स्टेटमेंट आती है कि जनाब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात जो हैं वो दोहा में हेल्ड हुए और कतर और तुर्किया ने इसके हवाले से सालसी का किरदार अदा किया। इस सारी निगोशिएशंस में कहा गया कि दोनों फ्रीकैन ने फौरी तौर पर सीज फायर का हुक्म दिया और कहा कि हम इसको पूरे खत्ते के अंदर जो है अमन लाना चाहते हैं और हम स्टेबिलिटी लाना चाहते हैं। और दोनों पार्टीज जो हैं वो एग्री किया उन्होंने कि हम अगले जो तकरीबन 25 अक्टूबर को दोबारा तुर्किया में दोनों एक साथ बैठने के लिए तैयार हैं। अब इस सारी सिचुएशन में देखें तालिबान किसकी शह पर पाकिस्तान पर हमले कर रहे थे। जब तालिबान ने हमला किया पाकिस्तान में तो उस वक्त अफगान वज़ीर खारजा अमीर खान मुत्तकी भारत बैठे हुए थे और वो भारत बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगल रहे थे, यानी कि पाकिस्तान के टुकड़ों में पलने वाले, नमक हरामी करने वाले वहां बैठकर जो स्टेटमेंट दे रहे थे। और उस सारी सिचुएशन में पूरा भारतीय मीडिया और उसके अलावा भारत का फॉरेन अफेयर जो है ये कह रहा था कि हम अफगानिस्तान के साथ खड़े हैं, अफगानिस्तान की जीत हमारी जीत, अफगानिस्तान की जंग हमारी जंग। और फिर वहां से स्टेटमेंट्स आ रही थी कि भारत जो है वो ड्रोन देगा अफगानिस्तान को, वो ड्रोन पाकिस्तान के ऊपर चलाए जाएंगे, ये हो जाएगा, फलाना हो जाएगा। तो इस तरह की जब स्टेटमेंट्स आ रही थी तो इसका मतलब ये था कि अफगानिस्तान भारत की जंग लड़ रहा था और भारत जो है अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान पर पहले हमले करवा रहा था और वो फिर अपनी साइड से फिर अपने बॉर्डर से पाकिस्तान पर उसने अटैक करना था। यानी कि टू फ्रंट वॉर का जो महाज खुलने वाला था पाकिस्तान ने उसको एक सेकंड लगाया और पाकिस्तान ने उस सारी साजिश को आज नाकाम करके रख दिया है। तो इससे आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान इस वक्त इंटरनेशनली कितना मजबूत हो गया, दुनिया के फैसले पाकिस्तान में हो रहे हैं और पाकिस्तान जो चाह रहा है उसके हक में बेहतर हो रहा है। देखिए हमने टीटीपी के ठिकानों को तबाह बर्बाद कर दिया, हमने अहम तरीन कमांडर उड़ा दिए, सैकड़ों की तादाद में कमांडर उड़ाए, टीटीपी के जो अहम तरीन ठिकाने हैं वो तबाह हो गए हैं और पाकिस्तान में जो बैठे दहशतगर्द थे, जो छुपे हुए दहशतगर्द थे, हमने उनको जहन्नम वासिल किया। तो अगर ये आप इसको देखें कि कलेक्टिवली देखें, बर्ड आई व्यू में देखें तो आपको नजर आता है कि पाकिस्तान की ये बहुत बड़ी जीत थी कि पाकिस्तान से दहशतगर्दों का सफाया हुआ है। अब आपको जो बताना चाहता हूँ, खबर आ रही है साउथ एशिया इंडेक्स ने आफ्टर दोहा टॉक्स अफगान तालिबान सेड दे हैव डिसाइडेड नो टू सपोर्ट ग्रुप टारगेटिंग गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। तालिबान ने यह फैसला किया कि वो उस ग्रुप को आप सपोर्ट नहीं करेंगे जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर अटैक कर रहे हैं, यानी कि टीटीपी के ऊपर इन्होंने बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा कि देखें टीटीपी जो है उसके साथ पाकिस्तान को मुज़ाकरात करने चाहिए, फलाना करना चाहिए। और टीटीपी को इस्तेमाल भी इन्होंने किया पाकिस्तान पर हमला करने के लिए। और आपने देखा कि कल भी सुबह हमले करवाए, परसों भी करवाए, टीटीपी के जरिए सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर भी अटैक्स हुए। अब दोहा ने यह फैसला किया, काबुल ने यह फैसला किया कि अब वो इस ग्रुप को जो है वो सपोर्ट नहीं करेंगे और उन्होंने अल ऐलान ये साबित किया, ये मान लिया है कि ये टीटीपी का जो ग्रुप है ये दहशतगर्द एक तंजीम है।
اب ذبیح اللہ مجاہد جو افغان ترجمان ہے ان کی جانب سے ایک ٹویٹ سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ it has been decided that neither country will undertake any hostile actions against the other, کہ یہ فیصلہ ہوا ہے کہ کوئی بھی ملک جو ہے وہ اب یہ کوئی اس طرح کی ایئر اسٹرائک جو ہے وہ نہیں کرے گا, نہ ایک دوسرے کے خلاف کوئی ایکشن لے گا. nor will they support groups carrying out attack against the government of Pakistan, اور نہ وہ اس گروپ کو آپ سپورٹ کریں گے جو پاکستان کے اوپر حملے کر رہا ہے, پاکستان کی ریاست کے اوپر حملے کر رہا ہے. both sides will refrain from targeting each other's security forces, اور دونوں فریقین جو ہیں وہ ایک دوسرے کی سیکورٹی فورسز پر حملہ کرنے سے گریز کریں گے. یہ فیصلہ جو ہے ہوا ہے. اور اگر ٹی ٹی پی جو ہے وہ اٹیک کرتا ہے, اب یہ طالبان کا موقف آپ نے بڑے غور سے سننا ہے. ایک تو انہوں نے اس سے اعلان لا تعلقی کر دیا. اب جب اعلان لا تعلقی ہوا اور ٹی ٹی پی اگر خدا نہ خواستہ پاکستان پر دوبارہ اٹیک کرے گا تو پاکستان پھر دوبارہ گھس کر افغانستان میں کاروائیاں کرے گا, صرف اور صرف ٹی ٹی پی کے ٹھکانوں کو تباہ کرنے کے لیے. اس کے علاوہ ہمارا کوئی مقصد نہیں ہوگا. نہ ہم سیکورٹی فورسز پر اٹیک کریں گے, نہ افغان عوام پر اٹیک کریں گے, نہ پہلے کر رہے تھے نہ اب کریں گے. ہمارا صرف ٹارگٹ ہوگا ان دہشت گردوں کا کلا کامہ کرنا. تو اس بات کے اوپر ایگری کر لیا ذبیح اللہ مجاہد نے, اور انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی ہم جو ہے وہ اس گروپ سے لانے لاتی کرتے ہیں. اب یہ فائنل آفیشیل ایڈمیشن آپ کہیں کہ طالبان رجیم کی طرف سے کہ انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ جو ٹی ٹی پی اور ادر ٹیررسٹ گروپس ہیں وہ افغانستان میں انہوں نے پناہ لی ہوئی ہیں اور انہوں نے پاکستان کے خلاف ٹیررزم کی جو ایکشنز ہیں وہ کنڈکٹ کیے ہیں. تو لہٰذا آج پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ طالبان نے ان کی کمر ٹوٹ گئی ہے, طالبان نے گھٹنے ٹیکے ہیں اور وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم پیچھے ہٹ رہے ہیں, ہمیں معاف کریں اور آپ نے ٹی ٹی پی کے ساتھ جو کرنا کریں, اب ہمیں کچھ نہ کہیں. اب اس ساری سچویشن میں دیکھیں جو دوحہ ہے وہ پاکستان کے بہت قریب ہے. قطر اور پاکستان کے تعلقات مثال ہیں, اور قطر اور امریکہ کے تعلقات اگر آپ دیکھیں ان کی درمیان بہت اچھی کوآپریشن, اور پہلا دورہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے قطر کیا تھا صدر بننے کے بعد. اور پاکستان اور امریکہ کے درمیان اس وقت جو تعلقات ہیں وہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے. ٹرمپ جس طرح سے وزیر اعظم شہباز شریف کی اور فیلڈ مارشل کی تعریفیں کرتے ہیں, ہر تقریر میں ہر جگہ پروٹوکول ملتا ہے, تو اس سے نظر آتا ہے کہ امریکہ جو ہے پاکستان کی کوئی بات جھٹلا نہیں سکتا. تو اس ساری سچویشن میں افغانستان وار میں بھی امریکہ نے کوئی انٹرفیئرنس نہیں کی, اور پاکستان نے جو توائیاں پھیری کوئی ان کی طرف سے مذمتی بیان جاری نہیں ہوا. تو صاحب نے بہت کچھ واضح ہوا کہ جناب افغانستان جو ہے اس مکمل طور پر تنہا, وہ سمجھ رہا تھا کہ اس کے پیچھے بھارت کھڑا ہوا ہے, اور بھارت نے جب دیکھا کہ اب طالبان کی رجیم شکست سے دوچار ہو گئی ہے, کابل پر پاکستانی جھنڈے کی فتوحات لگ گئی ہیں, پاکستان کا جھنڈا لہرانا شروع ہو گیا ہے, تو اس ساری سچویشن میں اب مودی پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے چڑھ دوڑنے جا رہے ہیں. بھارتی فوجیں بارڈرز پر متحرک ہو گئی ہیں. آپ کو ون بائی ون خبر دینا چاہتا ہوں کہ جناب افغان طالبان کی ناکامی کے بعد دوسری طرف سے بھارت جو ہے وہ جنگ میں کود پڑا ہے. دیکھیں جو ڈیفنس منسٹر ہیں بھارت کے, انہوں نے کہا کہ برہموس میزائل جو ہے وہ پاکستان کا ایک انچ ایک جو زمین ہے وہ ہمارے برہموس میزائل کے ٹارگٹ کے اوپر ہے, نمبر ون. دوسرا بہار الیکشن ہے, اور بہار الیکشن کو جیتنے کے لیے یہ بی جے پی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اگر یہ وہ الیکشن ہارتے تو ان کو نظر آئے گا کہ اگلا جو وزیر اعظم کی جو سیٹ ہے وہ مودی کے ہاتھ سے نکل جائے گی. تو یہ الیکشن بہت ڈیسائسو ہے نریندر مودی کے لیے, بی جے پی کے لیے. تو اس کے لیے وہ پاکستان کا منجن بیچیں گے. افغان طالبان کے ذریعے انہوں نے بیچنے کی کوشش کی, لیکن پاکستان نے اس کو مکمل طور پر نیست و نابود کر دیا. طالبان نے خود شکست کو تسلیم کیا, خود وہ مان رہے ہیں کہ ہم اب اس گروپ کو تسلیم نہیں کریں گے, نہ اس کو سپورٹ کریں گے. اب نظر آتا ہے کہ طالبان مکمل طور پر زمین بوس ہو گئے ہیں. اور اب فوجی جنرل بھی جو کشمیر میں تقریر کر رہے تھے انڈیا کے, انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی آپریشن سندور ہم 2.0 ہم لانچ کریں گے, ہم پاکستان پر 2 گنا بڑا حملہ کریں گے, ہم پاکستان کے اوپر اٹیک کریں گے اور یہ کر دیں گے. وہ بھی جدھر دھپکیاں جو ہے پاکستان کے اوپر مارتے رہے. اب اس سارے سچویشن میں دیکھیں انڈیا مکمل طور پر تیار ہے. انڈین فوجیں جو ہیں وہ ہائی الرٹ کے اوپر ہیں. 2-3 بار انہوں نے ایکسرسائزز کی کہ ان کے جہاز جو ہیں وہ 6 فارمیشن کے جہاز امرتسر سے سیالکوٹ بارڈر کی جانب بڑھے. پاکستان نے اپنی فضائی حدود کو بند بھی کیا, اور بہت ساری ہمارے جو ایئر لائنز کے جہاز تھے ان کے رخ کو بھی موڑا گیا. تو پاکستان کی فضائیہ بھی اس وقت متحرک ہوئی جب افغان وار بھی چل رہی تھی ابھی 2 دن پہلے. تو ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی کل بھارت کو خبردار کیا کہ خبردار اگر تم نے کوئی چھیڑخانی کرنے کی کوشش کی اور یہ نیوکلیر جنگ ہو سکتی ہے. یہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی اسٹیٹمنٹ دی کہ اب تمہاری نسلیں جو ہیں وہ بیٹھ کر پچھتائیں گی کہ آپ نے کس ملک کے اوپر حملہ کیا. بھارت کو 2 ٹوک پیغام ہماری فوج کی طرف سے جا چکا ہے. اب پاک فضائیہ پاک فوجیں اس وقت بھارتی بارڈر کے اوپر ہائی الرٹ کے اوپر ہیں, کیونکہ بھارت اب شرارت کرے گا, کیونکہ طالبان ان کے جو پٹھو ہیں, جن کی گود میں بیٹھنے والے طالبان تھے, وہ اس وقت جنگ ہار چکے ہیں, وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں, وہ گھٹنے ٹیک گئے ہیں, وہ سرنڈر کر گئے. اور یہ مودی کو جو ہے وہ سوٹ نہیں کرتا کہ پاکستان جو ہے وہ حالت جنگ میں رہے, ان کو یہ سوٹ کرتا ہے. تو اب اس کے لیے وہ اپنی فوجوں کے ذریعے اچانک سے
وہ اچانک سے حملہ کرے گا جیسے طالبان نے کیا تھا، بالکل اسی طرز کے اوپر وہ جب اچانک سے حملہ کرے گا تو یہ سچویشن جو ہے وہ اب بھارتی بارڈر پر مزید ٹینس ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور پاکستان نے بڑی کامیابی کے ساتھ افغان چیپٹر کو جو ہے وہ کلوز کیا ہے، اور اس نے مودی کی ایک بہت بڑی جب سازش کو ناکام کیا ہے تو اس ساری سچویشن میں اب بھارتی فوجیں جو ہیں ان کو ریڈ الرٹ رہنے کا حکم جاری کر دیا گیا۔ وہ اس بارڈر پر پاکستان کے پاس انفارمیشن ہے کہ بھارت یہ حملہ کرے گا، اور دس از دا مین ریزن۔ کل کاکول اکیڈمی میں کھڑے ہو کر ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر نے اس کے بارے میں بڑی واضح طور پر بات کی کہ بھارت کچھ نہ کچھ بڑا کر سکتا ہے، ہمارے ڈی جی آئی اس پہ بار بار قوم کو بتا رہے ہیں، تو مس ایڈونچر تو بھارت کرے گا، اور بہار الیکشن کو جیتنے کے لیے اس نے پاکستان کا منجن بیچنا ہے۔ تو اس ساری سچویشن میں اب ایک جنگ ختم ہوئی ہے تو دوسری جنگ ہماری دہلیز پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے، تو اس کے لیے بھی آپ کو تیار رہنا ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں آپ لازمی حل رکھیں۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔